अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। जब इब्राहीम अलैहिस्सलाम और इस्माइल अलैहिस्सलाम ने काबा की दीवारें उठाई तो उन्होंने सिर्फ एक इमारत की बुनियाद नहीं रखी, एक विरासत की बुनियाद रखी। एक ऐसी विरासत जो उन लोगों के बाद एक अजीम समंदर की तरह दो अलग अलग रास्तों पे बहने वाली थी, ताकि वो पूरी इंसानियत को सैराब कर सके। ये इब्राहीम अलैहिस्सलाम की डिवाइन लेगेसी का प्लान था। दो स्कूल्स ऑफ थॉट्स, दो सेंटर ऑफ एक्सीलेंस जो तौहीद के पैगाम को जिंदा रखेंगे। ये दरिया मक्का के रेगिस्तान से निकला, जिसका पानी साफ, शफाफ और अनफिल्टर्ड था। और इस दरिया का मिशन था उस ओरिजिनल सोर्स, उस सेंटर काबा की हिफाजत करना। ये स्कूल ऑफ इस्माइल अलैहिस्सलाम था, जिसका काम प्रिजर्वेशन था। उस इब्राहिमिक तौहीद को उसकी असली सादी सूरत में नस्ल दर नस्ल आगे बढ़ाना। ये वो ठहराव वाला समंदर था जो हमेशा सेंटर में रहने वाला था। और इसी नस्ल से अरब के कबाइल पैदा हुए। और इसी नस्ल में अल्लाह ने अपना आखिरी और सबसे अजीम पैगाम भेजने का वादा किया था। और दूसरा दरिया इसाक अलैहिस्सलाम। ये दरिया फलस्तीन की सरसब्ज़ो शादाब जमीन से निकला। ये एक बहता हुआ चलता हुआ दरिया था, जिसका मिशन एक्सपेंशन था। अल्लाह सुब्हाना व तआला ने इस दरिया को हिदायत के उस ताज से नवाजा जिसे नबूवत कहते हैं। इसहाक अलैहिस्सलाम के बेटे याकूब अलैहिस्सलाम, जिनका लक़ब इसराइल था, इस दरिया का एक अगला किनारा बने। और उनकी नस्ल बनी इसराइल से अंबिया का एक ऐसा नया सिलसिला शुरू हुआ जिसे इंसानियत ने कभी नहीं देखा था। उन पर नई किताबें उतरी, उन्हें नई शरीयतें दी गईं। उनका काम था इब्राहीम अलैहिस्सलाम के पैगाम को अलग अलग कौमों तक, अलग अलग जमानों में अपडेट करके पहुंचाना। लेकिन दोस्तों, यहाँ पे रुक के हमें एक लम्हे के लिए हमारे यहूदी और ईसाई भाइयों के पर्सपेक्टिव को समझना होगा, उनकी रिवायतों को देखना होगा। क्योंकि इस पार्ट का मकसद इस हिस्टोरिकल टैपेस्ट्री को समझना है। उनके नजदीक विरासत के असली हकदार, सन ऑफ द प्रॉमिस, हजरत इसाक अलैहिस्सलाम थे। उनकी मुकद्दस किताब द ओल्ड टेस्टामेंट, उसमें अल्लाह का वादा इब्राहीम अलैहिस्सलाम से कुछ यूं रिकॉर्ड किया गया है। जेनेसिस 21:12 में God said to Abraham, "Don't be worried about the boy and your slave Hagar. Do whatever Sarah tells you, because it is through Isaac that you will have the descendants I have promised." उनके लिए नबूवत का सिलसिला, हिदायत का कॉन्ट्रैक्ट सिर्फ इसाक अलैहिस्सलाम और उन्हीं की नस्ल के लिए एक्सक्लूसिव था। और इसी वजह से वो इस्माइल अलैहिस्सलाम की नस्ल को डिवाइन इनहेरिटेंस से कमतर समझते थे। उनके नजदीक एक दरिया असली था और एक सिर्फ एक शाख। और यहीं से तारीख की सबसे बड़ी स्पिरिचुअल राइवलरी की बुनियाद पड़ी। हसद की वही आग जो काबिल के दिल में अपने भाई हाबिल अलैहिस्सलाम की वजह से पड़ी थी, अब दो भाइयों की नस्लों में पड़ने वाली थी। और ये सिलसिला हजारों साल तक चलता रहा। और फिर हजारों साल के बाद अल्लाह ने अपनी आखिरी किताब कुरान को नाजिल किया और इस अजीम बहस का, इस स्पिरिचुअल राइवलरी का फैसला सुना दिया। कुरान ने आकर इस पूरी तस्वीर को रीबैलेंस कर दिया। कुरान ने तस्दीक की कि हाँ, इसाक अलैहिस्सलाम और उनकी नस्ल पर अल्लाह की बरकतें थी। उनमें अंबिया का सिलसिला जारी हुआ। लेकिन कुरान ने इस्माइल अलैहिस्सलाम को साइड कैरेक्टर से हटाकर मेन कैरेक्टर का दर्जा दिया। और किताब में इस्माइल का भी जिक्र करो, वो वादे के सच्चे और रसूल थे, नबी थे, और वो अपने घर वालों को नमाज और ज़कात का हुक्म करते थे और अपने परवरदिगार के यहाँ पसंदीदा थे। कुरान ने बताया कि दोनों दरिया अहम थे और दोनों ही अल्लाह के प्लान का हिस्सा थे। एक गार्डियन ऑफ द हाउस था तो दूसरा टॉर्च बियरर ऑफ द मैसेज। कुरान ने आकर बताया कि इब्राहीम अलैहिस्सलाम की विरासत एक्सक्लूसिव नहीं, इंक्लूसिव थी। और अब हमने इन दोनों दरियाओं की बुनियाद को समझ लिया, तो आए पहले हम उस रिवर ऑफ रेवलेशन, इसाक अलैहिस्सलाम की नस्ल बनी इसराइल की तरफ चलते हैं। हम देखेंगे कि कैसे उन्होंने हिदायत के ताज को संभाला और कैसे वक्त के साथ साथ उन्होंने अमानत में खयानत की। दरिया इसहाक का पानी फलस्तीन से बहता हुआ याकूब अलैहिस्सलाम तक पहुंचा और फिर याकूब अलैहिस्सलाम के 12 बेटों से बनी इसराइल के 12 कबीलों ने जन्म लिया। इन्हीं में से एक बेटा यूसुफ अलैहिस्सलाम मिस्र की सरजमीन पे गुलामी से उठकर उस वक्त की सुपर पावर के पहले CFO बने, मतलब चीफ फाइनेंशियल ऑफिसर। ये स्कूल ऑफ इसहाक का पहला गोल्डन एज था। इब्राहीम अलैहिस्सलाम की नस्ल अब मिस्र के दरबार में थी।
لیکن دوستو یاد کریں ہماری داستان نوح کا سبق. جب بھی کسی قوم کو نعمتیں ملتی ہیں تو کبر اور غفلت کا وائرس ان پر حملہ ضرور کرتا ہے. یوسف علیہ السلام کے بعد بنی اسرائیل مصر میں کمزور پڑ گئے اور فرعون کی غلامی میں آ گئے. اور پھر اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اسی نسل میں سے ایک اور نبی موسیٰ علیہ السلام کو بھیجا، جنہوں نے فرعون کی کرنسی آف میجک کو اللہ کی کرنسی آف میریکل سے شکست دی. موسیٰ علیہ السلام نے بنی اسرائیل کو فرعون کی غلامی سے نکالا اور اللہ کی طرف سے انہیں 2 تحفے دیے، توراہ ایک مکمل شریعت لا اور ارض مقدس دا پرومسڈ لینڈ کا وعدہ. ابراہیم علیہ السلام کی وراثت اب ایک نئے لیول پر پہنچ چکی تھی. ان کی نسل کے پاس اب ایک کتاب تھی، ایک شریعت تھی اور ایک زمین. موسیٰ علیہ السلام کے بعد ان کے جانشین یوشع بن نون نے بنی اسرائیل کو اس پاک سرزمین میں داخل کیا. اور پھر آیا ان کا سب سے سنہرا دور، 2 عظیم بادشاہ پیغمبروں کا دور. داؤد علیہ السلام، جنہوں نے ایک دیو ہیکل جالوت کو ایک غلیل سے مار گرایا اور ایک عظیم سلطنت کی بنیاد رکھی. اور ان کے بیٹے سلیمان علیہ السلام، جنہیں انسانی تاریخ کی سب سے بڑی، سب سے بے مثال سلطنت عطا کی گئی. ایک ایسی سلطنت جہاں انسان، جنات اور پرندے سب ان کے حکم کے تابع تھے. یہ اسکول آف اسحاق کی ترقی کی انتہا تھی. ابراہیم علیہ السلام کے پوتے اب دنیا کے بادشاہ تھے. ان کا ہیکل سلیمانی اس وقت دنیا کا مرکز بن چکا تھا. لیکن دوستو تجارت کا وہی سب سے قدیمی اصول، جس چیز کو آپ فار گرانٹڈ لینا شروع کر دیتے ہیں وہ چیز آپ سے چھن جاتی ہے. سلیمان علیہ السلام کی وفات کے بعد بنی اسرائیل میں وہی 3 بیماریاں پیدا ہونا شروع ہو گئیں جو نوح علیہ السلام کی قوم اور نمرود کی قوم میں تھیں. سب سے پہلی تھی دنیا کی محبت. وہ لوگ جنہیں اللہ نے اسپریچول لیڈر کے لیے چنا تھا اب مال اور دولت کے پیچھے بھاگنے لگے. ان کے علماء، ان کے اسکالرز نے اللہ کی توریت کو کچھ پیسوں کے لیے بیچنا شروع کر دیا. سو ان لوگوں پر افسوس ہے جو اپنے ہاتھ سے کتاب لکھتے ہیں اور کہتے یہ ہیں کہ یہ اللہ کے پاس سے آئی ہے تاکہ اس کے عوض تھوڑی سی قیمت یعنی دنیاوی منفعت حاصل کریں. اور پھر ان کے دل میں نسلی غرور بھی آ گیا، ایک ابلیسی وائرس، کہ وہ سمجھنے لگے کہ ہم ابراہیم علیہ السلام، اسحاق علیہ السلام اور یعقوب علیہ السلام کی نسلوں میں سے ہیں. ہم چوزن پیپل ہیں، ہم تو جنت میں جائیں گے ہی چاہے ہمارے اعمال کیسے ہی ہوں. انہوں نے وراثت کے پریولیج کو لائسنس ٹو سن سمجھ لیا. اور قرآن ان کے اس دعوے کو کچھ یوں نقل کرتا ہے، اور کہتے ہیں کہ دوزخ کی آگ ہمیں چند روز کے سوا چھو ہی نہیں سکے گی. ان سے پوچھو کیا تم نے اللہ سے اقرار لے رکھا ہے کہ اللہ اپنے اقرار کے خلاف نہیں کرے گا، یا تم اللہ کے بارے میں ایسی باتیں کہتے ہو جن کا تمہیں مطلق علم نہیں. اور پھر تیسری اور سب سے اہم چیز، انہوں نے انبیاء کی نافرمانی شروع کر دی. اللہ نے ان کی اصلاح کے لیے مسلسل انبیاء بھیجے، زکریا علیہ السلام، یحییٰ علیہ السلام، لیکن انہوں نے انبیاء کی بات سننے کے بجائے انہیں جھٹلا دیا اور بعض کو تو قتل بھی کر دیا. انہوں نے اپنے ڈاکٹرز کو ہی قتل کرنا شروع کر دیا جو ان کا علاج کرنے آئے تھے. اور یہ وہ پوائنٹ تھا جب اسکول آف اسحاق اسپریچول بینکرپسی پر آ گیا. وہ مشن بھول چکے تھے اور وہ برانڈ نیم مطلب بنی اسرائیل کے ہی پیچھے کور پروڈکٹ توحید کو ہی جھٹلا رہے تھے. جب بیماری اپنی انتہا پر پہنچ گئی تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اپنی رحمت کے صدقے اس نسل کی طرف اپنا آخری سب سے بڑا ہیلر بھیجا. ایک ایسا نبی جو بنا باپ کے پیدا ہوا، ایک ایسا نبی جو مردوں کو زندہ کرتا تھا، جو کھوڑیوں مطلب لیپرز کو بھی شفا دیتا تھا، ایک ایسا نبی جس کی پیدائش سے لے کر اس کے آسمان پر اٹھائے جانے تک ہر چیز ایک معجزہ تھی. عیسیٰ ابن مریم علیہ السلام. عیسیٰ علیہ السلام کوئی نیا دین لے کر نہیں آئے تھے، وہ تو اسکول آف اسحاق کے آڈیٹر بن کر آئے تھے. ان کا مشن تھا توریت کی اصلی تعلیمات کو دوبارہ زندہ کرنا اور بنی اسرائیل کے علماء کی کرپشن کو ایکسپوز کرنا. لیکن انہوں نے اپنی ہسٹری کو دہراتے ہوئے اس آخری ڈاکٹر کو بھی ریجیکٹ کر دیا. انہوں نے عیسیٰ علیہ السلام پر تہمت لگائی اور انہیں سولی پر چڑھانے کی سازش کی. لیکن اللہ نے اپنے نبی کو بچا لیا اور انہیں آسمان پہ اٹھا لیا. اور بنی اسرائیل کے لیے یہ پوائنٹ آف نو ریٹرن تھا. ان کا کانٹریکٹ آف لیڈرشپ اب ختم ہو چکا تھا. ہدایت کا یہ دریا، یہ ریور آف ریویلیشن اب اپنا رخ بدلنے والا تھا.
اب وقت تھا کہ یہ وراثت اپنے اس دوسرے دریا کی طرف لوٹ جائے جو ہزاروں سال سے مکہ کے ریگستان میں خاموشی سے اس لمحے کا انتظار کر رہا تھا، دا اسکول آف اسماعیل علیہ السلام۔ ہزاروں سال تک جب اسکول آف اسحاق نبوت اور سلطنت کے عروج و زوال دیکھ رہا تھا، اسکول آف اسماعیل مکہ کے ریگستان میں ایک الگ اور زیادہ خاموش امتحان سے گزر رہا تھا۔ ان پر نئی کتابیں نہیں اتریں، ان پر نئی شریعتیں نازل نہیں ہوئیں، ان کے پاس صرف ایک کام تھا، دا گارڈین شپ آف دا فلیم۔ ان کا مشن تھا کہ اللہ کے گھر کعبہ کی حفاظت کرنا اور ابراہیم علیہ السلام کی اوریجنل خالص توحید کو اپنے سینوں میں زندہ رکھنا۔ لیکن دوستو، ابلیس نے یہاں پر بھی اپنا جال پھینکا۔ اس نے مکہ کے کلچر کو کرپٹ کر دیا۔ آہستہ آہستہ قبیلے اپنے ساتھ نئے بت لانے لگے اور اللہ کے اس پاک گھر میں 360 سے بھی زیادہ بت رکھ دیے گئے، جیسے بتوں کا ایک جنگل ہی آباد ہو گیا۔ مکہ کی میجورٹی مین سٹریم سوسائٹی اب شرک کے اس دلدل میں پھنس چکی تھی، لیکن اس پوری دلدل کے بیچ ایک چھوٹا سا روشنی کا جزیرہ تھا، ایک ایسی نسل جو کبھی اس گندگی میں شامل نہ ہوئی۔ یہ ابراہیم علیہ السلام کی اصلی وراثت تھی، جو ان کے پوتوں میں نسل در نسل پاک و صاف چلی آ رہی تھی۔ یہ ہاشم کی نسل تھی، جنہوں نے مکہ کے قحط میں اپنی پوری دولت سے حاجیوں کو کھانا کھلایا، اور یہ ان کے پوتے عبد المطلب کی نسل تھی، وہ شخص جو کعبہ کا گارڈین تھا۔ اور جب ابرہا اپنی ہاتھیوں کی فوج لے کے کعبہ کو گرانے آیا تو مکہ کے سارے لوگ ڈر کر پہاڑوں میں جا چھپے، لیکن عبد المطلب اکیلے اس پوری فوج کے سامنے کھڑے ہو گئے۔ انہوں نے ابرہا سے کہا کہ میں اپنے اونٹوں کا مالک ہوں اور اس گھر کا بھی ایک مالک ہے جو اس کی حفاظت کرنا جانتا ہے۔ یہ اسکول آف اسماعیل کی اصلیت تھی، ایک ایسی رائٹیس مائنورٹی جو میجورٹی کے شرک کے طوفان میں توحید کی شمع کو اپنے سینے سے لگائے خاموشی سے حفاظت کر رہی تھی۔ وہ اپنے وقت کے غربا تھے، اور اس رائٹیس مائنورٹی کے گھر میں، اسی پاک نسل میں، اللہ نے اپنے خلیل ابراہیم علیہ السلام کی اس ہزاروں سال پرانی دعا کو قبول کرنے کا فیصلہ کیا۔ عبد المطلب کے سب سے بڑے بیٹے عبداللہ کے گھر ایک یتیم بچہ پیدا ہوا، اور اس کی پیدائش پر پوری کائنات نے جشن منایا۔ ان کا نام رکھا گیا محمد۔ وہ بچپن سے ہی الصادق الامین تھے۔ ان کا کردار اتنا بلند تھا کہ دشمن بھی اپنی امانتیں ان کے پاس رکھوایا کرتے تھے۔ وہ جانتے تھے کہ وہ عام انسان نہیں ہیں، لیکن وہ اللہ کے حکم کا صحیح وقت کا انتظار کر رہے تھے۔ 40 سال کے بعد جب وہ مکہ کے شور سے دور غار ہیرا میں اللہ کی عبادت میں مصروف تھے تو آخر کار وہ مہمان آیا جس کا پوری کائنات کو انتظار تھا۔ جبرائیل علیہ السلام، تمام فرشتوں کے سردار، اللہ کا پیغام لے کر زمین پہ اترے، اور اس نے انتہائی ادب، محبت اور احترام کے ساتھ اس ہستی سے ملاقات کی جو تمام مخلوقات کی سردار تھی۔ انہوں نے کہا، اقرا، پڑھیے۔ یہ کوئی زبردستی نہیں تھی، یہ تو ایک انویٹیشن تھا۔ نبوت کا تاج پیش کیا جا رہا تھا۔ اس عظیم پیغام کا بوجھ اتنا زیادہ تھا کہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا جسم اطہر کانپ اٹھا۔ اور یہ کوئی خوف نہیں، یہ اس ڈیوائن ٹرانسمیشن کی ہیبت تھی۔ ہدایت کا دریا اپنا رخ بدل کر اپنی اصلی جگہ اسکول آف اسماعیل کی اس پاک شاخ کی طرف واپس آ چکا تھا۔ اور محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا مشن کیا تھا؟ ان کا مشن اسکول آف اسحاق کو جھٹلانا نہیں، ان کا مشن تھا توریت اور انجیل کی اصلی تعلیمات کی تصدیق کرنا۔ ان کا مشن اسکول آف اسماعیل کو مٹانا نہیں، ان کا مشن تھا کعبہ کو بتوں کی گندگی سے پاک کرنا۔ ان کا مشن تھا ان دونوں گندے ہو چکے دریاؤں کو قرآن کے سمندر میں ملا کر صاف کرنا، اور ابراہیم علیہ السلام کے دین کو ان کی اصلی شکل میں یونیورسل شان کے ساتھ دوبارہ قائم کرنا۔ اور اس عظیم یونیفیکیشن کی سب سے بڑی نشانی ہے قبلہ بدل جانا۔ شروع میں مسلمان بھی بنی اسرائیل کے قبلے یروشلم مطلب بیت المقدس کی طرف رخ کر کے نماز پڑھتے تھے۔ یہ اسکول آف اسحاق کی وراثت کی عزت تھی، یہ انہیں ایک گڈ ول جیسچر تھا کہ دیکھو ہم بھی اسی سلسلے کی ایک کڑی ہیں۔ لیکن مدینہ کے یہودی اس جیسچر کو قبول کرنے کے بجائے
ताने कसा करते थे कि ये कैसा नबी है, इसका तो अपना किबला भी नहीं, ये तो हमारे किबले की तरफ ही रुख करके नमाज पढ़ता है। और रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हसरत से सिर्फ आसमान देखा करते थे। लेकिन फिर अल्लाह का हुक्म आया, एक ऐसा हुक्म जिसने स्पिरिचुअल जियोग्राफी को हमेशा के लिए बदल दिया। नमाज के दौरान रुकू की हालत में हुक्म आया कि अपने रुख को जेरूशलम से हटाकर काबा की तरफ कर लो। ए पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हम तुम्हारा आसमान की तरफ मुंह उठाना देख रहे हैं, सो हम तुमको उसी किबले की तरफ जिसको तुम पसंद करते हो मुंह करने का हुक्म देंगे। तो अपना मुंह मस्जिद हराम यानी खाने काबा की तरफ फेर लो, और तुम लोग जहां हुआ करो नमाज पढ़ने के वक्त इसी मस्जिद की तरफ मुंह कर लिया करो। और जिन लोगों को किताब दी गई है वो खूब जानते हैं कि ये नया किबला उनके परवरदिगार की तरफ से हक है, और जो काम ये लोग करते हैं अल्लाह उनसे बेखबर नहीं। ये सिर्फ एक रुख की तब्दीली नहीं थी, बल्कि ये तो एक कॉस्मिक डेक्लेरेशन था। ये अल्लाह का ऐलान था कि अब हिदायत का मरकज वापस अपने ओरिजिनल हेडक्वार्टर्स में लौट आया है। दोनों दरिया अब एक हो चुके थे। इब्राहीम अलैहिस्सलाम की विरासत अब मुकम्मल हो चुकी थी। इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने दुआ मांगी थी एक रसूल की, अल्लाह ने उन्हें सैयदुल अंबिया अता किए। उन्होंने दुआ मांगी थी एक पाक करने वाले की, अल्लाह ने उन्हें वो रसूल दिया जिन्होंने सिर्फ दिलों को नहीं बल्कि अपने जदे अमजद के बनाए हुए घर काबा को भी बुतों से पाक कर दिया। इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने बुतों को कुल्हाड़ी से तोड़ा था और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिर्फ अपनी छड़ी से उन बुतों की तरफ इशारा किया और कुरान की आयत पढ़ी, और कह दो कि हक आ गया और बातिल नाबूद हो गया, बेशक बातिल नाबूद होने वाला है। और वो बुत एक एक करके अपने मुंह के बल गिरते चले गए। तो आखिर में दोस्तों, इस पूरी दास्तान का खुलासा क्या है? ये कहानी हमें बताती है कि इब्राहीम अलैहिस्सलाम की विरासत कोई लेगेसी, कोई ब्लड लाइन नहीं कि जिसमें आप पैदा होते हैं, बल्कि ये तो एक माइंडसेट है जिसे आप चुनते हैं। आप अपने नाम के साथ सैयद लगा सकते हैं, कुरैशी लगा सकते हैं, लेकिन अगर आपके दिल में किब्र का बुत है तो आपका इब्राहीम अलैहिस्सलाम से कोई ताल्लुक नहीं। और आपका नाम जॉन हो, डेविड हो या लक्ष्मण हो, लेकिन अगर आप एक अल्लाह को मानते हैं और उसी के आगे सबमिट करते हैं तो आप रूहानी तौर पर इब्राहीम अलैहिस्सलाम की औलाद हैं। और कुरान इस बात को वाज़े करता है। इब्राहिम से ज्यादा कुर्ब रखने वाले तो वो लोग हैं जो उनकी पैरवी करते रहे, और ये पैगंबर आखिरुज़्ज़मा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और वो लोग जो ईमान लाए हैं, और अल्लाह मोमिनों का कारसाज है। इब्राहीम अलैहिस्सलाम की विरासत ईमान की विरासत है, सबमिशन की विरासत है। तो ये दोस्तों आखिर में मुझसे और आपसे एक सवाल करती है। आपने इस पूरी कहानी को सुना, आपने उस बाप को देखा, आपने उस बागी को देखा और आपने उस फाउंडर को देखा। अब आईने में देखिए और अपने आप से पूछिए, मेरे दिल के काबे में कौन सा बुत पड़ा है? क्या वो दौलत का बुत है, शोहरत का बुत है या अपनी ईगो का बुत है? हो सकता है वो आपकी अपनी औलाद से मोहब्बत का बुत हो जो आपको अल्लाह से दूर कर रहा है। इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने हमें सिखाया कि एक मोमिन की जिंदगी बगावत की जिंदगी है, अपने दौर के झूठे खुदाओं के खिलाफ बगावत। तो आज ही वो कुल्हाड़ी उठाएं, वो छुरी तेज कीजिए और हिम्मत कीजिए, क्योंकि जिस दिन आप अपने दिल में रखे सबसे बड़े बुत को तोड़ देंगे उसी दिन आपका नाम अल्लाह के दोस्तों में शुमार हो जाएगा, और वही आपकी असली तिजारत है, वही आपकी असली कामयाबी है। जज़ाकल्लाह।